Hello viewers, welcome to School of Law. Today we are going to discuss most repeated and most important MCQs of Islamiyat. तो स्टार्ट करते हैं. इस्लाम इज़ किसिंग ऑफ हजर असवद. हजर असवद को चूमने को इस्लाम कहते हैं. तहलील मीन्स द रिसाइटेशन ऑफ कलमा. कलमा पढ़ने को तहलील कहते हैं. दीन हनीफ इज़ एन ओल्ड नेम ऑफ इस्लाम. इस्लाम का जो पुराना नाम है वो दीन हनीफ है. फर्स्ट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन ऑफ इस्लाम इज़ सफ़ा. जो पहला एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है इस्लाम का वो सफ़ा है. हक महर इन इस्लाम इज़ फिक्सड ओनली 400 मिसकाल. हक महर की जो रकम इस्लाम में फ़िक्सड है वो सिर्फ 400 मिसकाल है. देयर आर 4 स्कूल्स ऑफ थॉट ऑफ इस्लामिक लॉ. इस्लामिक लॉ के 4 स्कूल्स ऑफ थॉट हैं. सुन्नी स्कूल्स ऑफ थॉट, सबसे पहले द हम्बली स्कूल इज़ नेम्ड आफ्टर अहमद इब्न हम्बल. जो हम्बली स्कूल ऑफ थॉट है वो अहमद इब्न हम्बल के नाम से जानी जाती है. द हनफी स्कूल इज़ नेम्ड आफ्टर अबू हनीफ़ा. और जो हनीफ़ा स्कूल ऑफ थॉट है वो नेम्ड है आफ्टर अबू हनीफ़ा. द शाफ़ई इज़ नेम्ड आफ्टर अल शाफ़ई. और जो शाफ़ई स्कूल ऑफ थॉट है वो नेम्ड आफ्टर है इमाम अल शाफ़ई. और जो द मालिकी इज़ नेम्ड आफ्टर अन्नास बिन मलिक. और जो मालिकी स्कूल ऑफ थॉट है वो या उनके जो हेड हैं, जो फाउंडर हैं वो अन्नास बिन मालिक हैं. शिया स्कूल्स ऑफ थॉट, द जैदी स्कूल ऑफ थॉट इज़ नेम्ड आफ्टर जैद इब्न अली. और जो जैदी स्कूल है उसका जो फाउंडर है वो जैद इब्न अली हैं. उसके अलावा द जाफ़री स्कूल ऑफ थॉट इज़ नेम्ड आफ्टर जाफ़र अल सादिक. और जो जाफ़री स्कूल ऑफ थॉट है वो जाफ़र अल सादिक के नाम से पहचाना जाता है. जन्नतुल बकी इज़ सिचुएटेड इन मदीना. जन्नतुल बकी मदीना में वाक़ है. मस्जिद हनीफ़ इज़ लोकेटेड इन मीना. और मस्जिद हनीफ़ मीना में वाक़ है. जन्नतुल मौला इज़ अ ग्रेवयार्ड इन मक्का. और जन्नतुल मौला एक कब्रिस्तान है जो कि मक्का में वाक़ है. कज़फ़ या कज़ाफ़, फॉल्स एक्यूजेशन ऑफ एडल्टरी पनिशेबल विथ 80 लेशेस. जो भी किसी पर झूठा एडल्टरी का इल्ज़ाम लगाता है उसकी सज़ा 80 कौड़े या 80 लेशेस है. लैलतुल बरा मीन्स द नाइट ऑफ फॉरगिवनेस. माफ़ करने वाली जो रात है उसे लैलतुल बरा कहते हैं. करामुन कातबीन मीन्स इलस्ट्रियस राइटर्स. 2 एंजल्स कॉल्ड रकीब एंड अतीद. 2 फरिश्ते हैं जिनका नाम रकीब और अतीद है, जो जिन्हें हम आम लफ्ज़ों में करामुन कातबीन भी कहते हैं, जो कि इलस्ट्रियस राइटर्स हैं, जो हमारे सारे काम लिख लेते हैं. जो भी हम करते हैं, जो भी एक्शंस, तो वो सब कुछ लिख लेते हैं. ओल्डेस्ट मॉस्क ऑन अर्थ इज़ काबतुल्लाह. और ज़मीन पर जो ओल्डेस्ट मॉस्क है वो काबतुल्लाह है. फर्स्ट कलमा इज़ तैयब. सेकंड कलमा इज़ शहादत. थर्ड कलमा इज़ तमजीद. फोर्थ कलमा इज़ तौहीद. फिफ्थ कलमा इज़ अस्तगफार. सिक्स्थ कलमा इज़ रद्द कुफर. किबला मीन्स एनीथिंग इन फ्रंट. किबला की जो लिटरल मीनिंग है कि आपके सामने या किसी भी चीज़ के सामने कोई और चीज़ होना. सही है. इसकी लिटरल मीनिंग है डायरेक्शन. और कौन सी डायरेक्शन? डायरेक्शन टुवार्ड्स खाना काबा फॉर ऑफरिंग नमाज. तो नमाज अदा करने के लिए जो डायरेक्शन मुस्लिम्स सेलेक्ट करते हैं वो खाना काबा की तरफ डायरेक्शन करके नमाज अदा करते हैं. साबी इज़ वन हु चेंजेस हिज रिलीजन. जो भी पर्सन या जो भी कोई शख्स अपना रिलीजन चेंज करे तो उसे सभी कहते हैं. सिदरतुल मुंतहा मीन्स द लास्ट ट्री ऑफ द इटर्निटी. इस कायनात की जो आखिरी दरख्त है उसे सिदरतुल मुंतहा कहते हैं. और ये दरख्त 7वें आसमान पर है जिससे आगे फरिश्ते तक नहीं गए. जबी इज़ वन हु कलेक्ट्स ज़कात. जो ज़कात जमा करता है, कलेक्ट करता है, उसे जबी कहते हैं. फर्स्ट कलेक्शन ऑफ अहादीस इज़ सहीफ़ा सादिका. और अहादीस की जो पहली कलेक्शन है उसे सहीफ़ा सादिका कहते हैं. सेइंग ऑफ प्रॉफिट आर कॉल्ड वही गैर मतलू. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ कहा है उसे वही गैर मतलू कहते हैं.
لٹرل میننگ آف وحی از ٹو انٹیمیٹ اور انڈیکیٹ ٹو کمیونیکیٹ. جو لٹرل میننگ ہے صرف وحی کی، اس کی میننگ ہے انٹیمیٹ کرنا یا انڈیکیٹ کرنا یا کمیونیکیٹ کرنا. صحیح ہے. دا قرآن از کمپوزڈ آف وحی مطلوع دا ریسائٹیڈ ورڈس. جن الفاظ کی ہم تلاوت کرتے ہیں، جن الفاظ کا قرآن پاک بنا ہوا ہے، تو انہیں ہم وحی مطلوع کہتے ہیں. اینڈ دا ٹریڈیشنز احادیث آر کمپوزڈ آف وحی غیر مطلوع. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو احادیث ہیں انہیں ہم وحی غیر مطلوع کرتے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ وحی غیر مطلوع اور وحی مطلوع میں فرق کرنا سمجھ چکے ہوں گے. ان ایمان مفصل ایسینشیل بلیوز آر 7 ان نمبر. ایمان مفصل میں جو ایسینشیل بلیوز ہیں وہ 7 ہیں. سب سے پہلے فیتھ ان گاڈ، اللہ پاک پر یقین رکھنا. سیکنڈ فیتھ یا بلیف، فیتھ ان ہز اینجلس، اللہ پاک کے فرشتوں پر ایمان رکھنا. تھرڈ ون از فیتھ ان ہز ریویلڈ بکس، اور جو آسمانی کتابیں ہیں اللہ پاک کی ان پر ایمان رکھنا. فورتھ فیتھ ان آل آف ہز میسنجرز اور پروفیٹس، اور اللہ پاک نے جتنے بھی پیغمبر یا پروفیٹس یا نبی بھیجے ہیں ان سب پر فیتھ رکھنا، یقین رکھنا. ففتھ فیتھ ان لاسٹ ڈے اور دا ڈے آف ججمنٹ، اور قیامت کے دن پر یقین رکھنا. سکستھ تقدیر پر یقین، جس کے مطابق ہر اچھی اور بری تقدیر کا خالق اللہ پاک ہے. سیونتھ فیتھ ان دا لائف آفٹر ڈیتھ، اور مرنے کے بعد پھر زندگی ملے گی، اس پر بھی یقین رکھنا. تو یہ 7 بلیوز ہیں جنہیں ہم ایمان مفصل کہتے ہیں. دا موسٹ ایگزلٹیڈ اینجلز آر 4، مطلب سب سے جو بلند رتبے والے فرشتے ہیں وہ 4 ہیں. جبریل علیہ السلام، دا اینجل از اسائنڈ ٹو کنوے دا میسیجز فرام دا المائٹی ٹو دا پروفیٹس. حضرت جبرائیل علیہ السلام کی یہ ڈیوٹی تھی کہ وہ اللہ پاک کے پیغام کو ان کے پیغمبروں تک پہنچائے. اینڈ آفٹر دا لاسٹ پروفیٹ، اور آخری پیغمبر کے بعد ہی ہیڈ نو میسیج ٹو کنوے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، حضرت جبرائیل علیہ السلام کے بعد اب کوئی میسیج نہیں ہے کسی اور کو کنوے کرنے کے لیے. ادر نیمز آف دا اینجل دیٹ آر کامنلی نون آر یوزڈ آر الروح القدوس اینڈ الروح الامین. حضرت جبرائیل علیہ السلام کے لیے جو دوسرے نیمز ہیں یا جو ٹائٹلز ہیں جو کامنلی یوز کیے جاتے ہیں وہ الروح القدوس اور اس کے علاوہ الروح الامین کہہ کر بھی حضرت جبرائیل علیہ السلام کو پکارا جاتا ہے. اسرافیل علیہ السلام، دا اینجل از اسائنڈ ٹو بلو دا ٹرمپٹ ٹوئس آن ججمنٹ ڈے. حضرت اسرافیل علیہ السلام کا کام ہے کہ وہ قیامت کے دن سور پھونکیں گے، ججمنٹ والے دن 2 دفعہ. ہی از ہولڈنگ دا ٹرمپٹ ان ہز ہینڈ اینڈ ویٹنگ فار دا آرڈرز فرام دا المائٹی. اور حضرت اسرافیل کے ہاتھ میں ٹرمپٹ ہے اور وہ اس انتظار میں ہے کہ جب اللہ پاک انہیں حکم دیں گے تو وہ سور پھونکیں گے ڈے آف ججمنٹ پر. اسرائیل علیہ السلام، دا اینجل از اسائنڈ ٹو ٹیک دا سولز آف آل لیونگ. حضرت اسرائیل علیہ السلام کا کام ہے کہ وہ جتنی بھی لیونگس ہیں ان سب کی جو روح ہیں وہ نکالنے کا. ہی از امنگ دا موسٹ فیئرڈ اینجل آن دا لسٹ. اور حضرت اسرائیل علیہ السلام سب سے خطرناک یا مطلب نا انسان جس فرشتے سے سب سے زیادہ ڈرتے ہیں وہ حضرت اسرائیل علیہ السلام ہے. حضرت میکائیل علیہ السلام، دا اینجل از اسائنڈ ٹو پور رین، بلو ونڈس اینڈ آل دا نیچرل ایونٹس اپون دا آرڈرز فرام اللہ المائٹی. حضرت میکائیل علیہ السلام کی ڈیوٹی یہ ہے کہ وہ بارش برسائیں، ہوائیں چلائیں، یا کوئی بھی جو نیچرل ایونٹس ہیں زلزلے وغیرہ یا اور بھی تمام قسم کے جو نیچرل ایونٹس ہیں وہ حضرت میکائیل علیہ السلام کرتے ہیں اللہ پاک کے حکم کے ساتھ. He is also assigned to the cultivation of fruits, crops and other eatables for the human race in any area. اس کے علاوہ حضرت میکائیل علیہ السلام فروٹس کی کلٹیویشن یا کراپس جو فصلیں ہو گئی یا اور کوئی بھی چیز جو ہیومن ریس کھا رہی ہے یا اور جاندار کھا رہے ہیں تو ان کی کلٹیویشن کی ڈیوٹی بھی حضرت میکائیل علیہ السلام کی ہے. گریٹسٹ اینجل ایز پر اسلام از جبرائیل علیہ السلام. اور اسلام کے مطابق جو گریٹسٹ اینجل ہے جو سب سے
رتبے میں بڑا فرشتہ ہے وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ہے. ایچ ہیومن بینگ از اٹینڈنڈ پرماننٹلی بائی 2 اینجلس. ہر انسان کے پاس 2 اینجلس ہیں پرماننٹلی. صحیح ہے، مطلب 2 فرشتے ہر انسان کو اٹینڈ کرتے ہیں پرماننٹلی. برزخ دا ٹائم پیریڈ بٹوین ڈیتھ اینڈ ڈے آف ججمنٹ. موت اور قیامت کے بیچ میں جو عرصہ ہے اسے برزخ کہتے ہیں. مطلب کوئی بھی پرسن مر جاتا ہے، کوئی بھی شخص اگر مر جائے تو اس وقت سے لے کر قیامت کے دن تک تو جو ٹائم پیریڈ ہے اسے اسلام میں برزخ کہتے ہیں. another name of سورہ الاسراء از بنی اسرائیل. سورہ الاسراء کا جو دوسرا نام ہے وہ بنی اسرائیل ہے. آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کو سمجھ میں آئی ہے. اگر ویڈیو آپ کو سمجھ آئی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. آئی ول سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.